السلام علیکم، آج 25 ستمبر کے موقع پر جمعہ قائد وسیم صاحب سر وسیم صاحب جامع اسکول کے ٹیچر ہیں، جو وہ بہت ہی مائل آرٹسٹ ہیں، اور آج ان کے انویٹیشن پر آج ہم ان کے گھر ان کی آرٹ گیلری دیکھنے آئے ہیں، تو نہایت ہی بہت خوبصورت کام کیا ہوا ہے۔ ہمارے پاس ثقافتی ورثہ پاکستان کا، اور جو ہمارے تاریخی ہیرو ہیں ان سب کی ہمارے پاس پورٹریٹ دکھائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو کیلیگرافی ہے یا پھر جو ان کی امیجنری آرٹ ہے وہ بہت انتہائی خوبصورت تھی، تو بہت مزہ آیا آج کل ان کی جو آرٹ گیلری دیکھنے کا۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔